انتہائی محترم قابل صد عزت و احترام جناب چیئرمین صاحب، پی ٹی آئی کے بہنوں بھائیوں بچوں بزرگوں، السلام علیکم۔ میرا خیال تھا کہ میں 23ویں یوم تاسیس پہ مبارک کے ساتھ ساتھ ایک نیا نغمہ آپ کی نظر کرتا، لیکن حالات اور صحت نے مجھے اجازت نہیں دی۔ اس کا پیپر ورک اور ٹریک تو مکمل کر لیا میں نے، انشاءاللہ بہت جلدی آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ لیکن میں اس نغمے جو میں نے بنایا ہے اس کے دو شعر ضرور آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں۔ آج ہم جن حالات میں ہیں، میرا لیڈر جن حالات میں ہے، پاکستان خوبصورت میری ماں دھرتی جن حالات میں ہے، میں نے کوشش کی ہے کہ اس کو اشعار کی صورت میں آپ کے سامنے پیش کروں۔ ایک میسج ہے، جہاں جہاں دنیا والے مجھے سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے ایک میسج ہے۔ پہلے تو آپ نے سنا تھا، جب آئے گا عمران سب کی جان بڑھے گی، اس قوم کی شان بنے گا نیا پاکستان، انشاءاللہ بنے گا۔ اب اس میں میں نے تھوڑی سی تبدیلی کی ہے، آپ کی نظر کرتا ہوں۔ ابھی مشکل وقت ہے یار، نہ ہمت ہار، اچھے دن آئیں گے یقیناً آئیں گے۔ ابھی مشکل وقت ہے یار، نہ ہمت ہار، اچھے دن آئیں گے یقیناً آئیں گے، انشاءاللہ۔ دوسرا شعر آپ کی نظر کرتا ہوں، آپ کی توجہ چاہوں گا۔ بڑی بڑی قوموں پہ بھی برے دن آتے ہیں، حوصلہ جو رکھتے ہیں وہی جیت جاتے ہیں۔ وہ جتنی بڑی دیوار گر جائے گی سرکار، اچھے دن آئیں گے یقیناً آئیں گے، اچھے دن آئیں گے یقیناً آئیں گے۔ بہت شکریہ عطاء اللہ خانی سخیلوی صاحب۔